लाहौर हाई कोर्ट ने मरीम नवाज की पासपोर्ट वापसी की दरख्वास्त मंजूर कर ली। अदालत का डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल को मरीम नवाज का पासपोर्ट वापस करने का हुक्म। चीफ जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी की सरबराही में 3 रुकनी फुल बेंच की पासपोर्ट वापसी की दरख्वास्त पर समाअत। ऑडियो लीक्स पर वफाकी काबीना का बड़ा फैसला। इमरान खान, साबिक वज़रा और साबिक सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर आजम खान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की बाज़ाब्ता मंजूरी। डिप्लोमेटिक साइफर से मुतालिक ऑडियो लीक पर FIA से तहकीकात और कानूनी कार्रवाई की भी मंजूरी। मामला कौमी सलामती का है, कौमी मफादात पर संगीन असरात हैं, कानूनी कार्रवाई लाजिम है। इमरान नियाजी को पता है कि उसका खेल एक्सपोज हो चुका। इम्पोर्टेड हुकूमत और साजिश का ड्रामा नाकाम हो गया। ऐसे झूठे साजिशी फितने को इबरत का निशान बनाना चाहिए। गैर मुल्की एजेंट ने कौमी मफाद, आइन और कश्मीर से गद्दारी की। मुल्क की हकीकी आज़ादी बैरूनी आला कार गद्दार से निजात है। वज़ीर इत्तलात मरीम औरंगज़ेब का बयान। डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में इस्तेहकाम। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपए 36 पैसे कमी के साथ 227 रुपए 24 पैसे पर आ गया। बाजार हिस्स में भी तेजी। 100 इंडेक्स 41,000 से जायद पर ट्रेड कर रहा है। चीन ने सैलाब ज़दगान के लिए इमदाद 40 करोड़ से बढ़ाकर 64 करोड़ 40 लाख युआन कर दी। इमदाद पर चीन के कम्युनिस्ट पार्टी, रेड क्रॉस और पीपल्स लिबरेशन आर्मी के ताउन पर मशकूर हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। हालिया सैलाब के नतीजे में 13,000 किलोमीटर शाहराहें, 440 पुल मुतासिर हुए। आर्मी हेलीकॉप्टर्स ने 627 परवाजों के जरिए 4,600 से जायद अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया। मुतासरा इलाकों में 147 इमदादी और तिब्बी कैंप्स कायम। कैंपों में मुकीम अफराद में राशन तकसीम। सैलाब ज़दगान की बहाली के लिए आर्मी, FC बलूचिस्तान की सिविल इंतजामिया के हमरा इमदादी कार्रवाइयाँ भरपूर अंदाज में जारी। मुतासरा इलाकों में हेलीकॉप्टर्स के जरिए राशन तकसीम। बलूचिस्तान के तमाम कौमी शाहराहों पर ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने के लिए नेशनल हाईवे अथॉरिटी, फौज, FC, कोस्ट गार्ड और सिविल इंतजामिया मसरूफ़ अमल। वफाकी वज़ीर सेहत की हिदायत पर सेवन शरीफ में हेल्थ कैंप्स का इनेकाद। डेंगू और मलेरिया के 1500 से जायद मरीजों की स्क्रीनिंग। मुफ्त अद्वियात भी फराहम की गई। तिब्बी सहूलतों की फराहमी के लिए तमाम मुमकिना इक़दामात किए जा रहे हैं। अब्दुल कादिर पटेल। सऊदी अरब में उम्रा ज़ायरीन के लिए वीज़े की मियाद 1 माह से बढ़ाकर 3 माह कर दी। उम्रा ज़ायरीन अब 3 माह तक ममलकत में क़याम कर सकेंगे। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म नस के जरिए उम्रा और ज़ियारत वीज़ों का इजरा आसान कर दिया गया है। सऊदी वज़ीर हज व उम्रा डॉक्टर तौफीकुर रबी। मुल्क में कोरोना की सूरत हाल में बेहतरी। गुज़िश्ता 24 रोज में कोई शख्स जाँ बहक नहीं हुआ। कोरोना के 50 नए केसेस रिपोर्ट। मुस्बत केसेस की शरह 0.49% रिकॉर्ड की गई। कौमी इदारा सेहत। यूक्रेन का लेमान शहर पर कब्जा। रूसी अफवाज के लिए बड़ा धचका। रूस शहर को डोनेसिक में अपनी फौज की नकलो हरकत और फौजी सामान के तरसील के मरकज के तौर पर इस्तेमाल कर रहे थे। लेमान पर यूक्रेनी फौज का कब्जा रूसी फौज के लिए एक अलमिया है। अमरीकी वजीर दिफा। समंदरी तूफान आइन ने अमरीकी रियासतों फ्लोरिडा और जनूबी कैरोलिना में तबाही मचा दी। हलाकतों की तादाद 80 से तजावुज कर गई। निज़ाम जिंदगी मफलूज। लाखों अफराद बिजली से महरूम हो गए। लोगों को हेलीकॉप्टर्स के जरिए निकाला जा रहा है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज यौम मस्कन मनाया जा रहा है, जिसका मकसद शहरों और दही इलाकों को काबिल रिहाइश बनाने के लिए अवामी शऊर उजागर करना है। रमा साल का मौजू तरक्की के सफ़र में किसी से इम्तियाजी सलूक ना करने और हर इलाके की तरक्की में मसावी तरीक़ाकार इख्तियार करना है।
so good. पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान तारीखी क्रिकेट सीरीज फैसला कुन टी20 मैच में मेहमान टीम की 67 रन से कामयाबी। 7 मैचेस की सीरीज 4-3 से अपने नाम कर ली। इंग्लिश बल्लेबाजों की जारहाना बैटिंग, 3 विकेटों पर 209 रन बनाए। डेविड मिलान के नॉट आउट 68 रन। पाकिस्तानी टीम 20 ओवर्स में 8 विकेटों पर 142 रन बना सकी। सीरीज पीटीवी स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाई गई। न्यूजीलैंड में अफ्रीकी क्रिकेट सीरीज शिरकत के लिए कौमी टीम लाहौर से बरास्ता दुबई क्राइस्ट चर्च रवाना। नसीम शाह भी कौमी स्क्वाड में शामिल। पाकिस्तान, बांग्लादेश और मेज़बान न्यूजीलैंड के दरमियान सीरीज 7 अक्टूबर से शुरू। पहले मैच में पाकिस्तान और बांग्लादेश की टीमें मद्दे मुकाबिल होंगी। और बांग्लादेश में खवातीन का टी20 एशिया कप, पाकिस्तान ने मेजबान बांग्लादेश को 9 विकेटों से हरा दिया। कौमी खवातीन ने 71 रन का हदफ 12.2 ओवर्स में 1 विकेट पर हासिल किया। इवेंट के मैचेस देखिए पीटीवी स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। Very lucky indeed. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। मैं हूं अयाज असलम और मैं हूं नाजिया कमल। हेडलाइंस आपने जानी। खबरनामे में सबसे पहले आपको बताएं, लाहौर हाई कोर्ट में मरियम नवाज की पासपोर्ट वापसी की दरख्वास्त पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी की सरबराही में 3 रुकनी फुल बेंच ने समाअत की। लाहौर हाई कोर्ट की पासपोर्ट वापसी की दरख्वास्त मंजूर करते हुए अदालत ने डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल को मरियम नवाज का पासपोर्ट वापस करने का हुक्म दे दिया है। मरियम नवाज के वकील अमजद परवेज ने लाहौर हाई कोर्ट में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि अदालत ने मरियम नवाज का पासपोर्ट वापस करने का हुक्म दे दिया है। आज हमने कोर्ट को बताया है जी कि 4 साल पहले ऑथराइजेशन ऑफ इन्वेस्टिगेशन हुई थी। उनको 8/8/2019 को अपने वालिद की, जब वो जेल में वालिद को मिलने गई हुई थी, उनके सामने गिरफ्तार किया गया। उसके बाद 48 डेज़ का उनका फिजिकल रिमांड दिया गया नैब को। फिर ट्रायल कोर्ट ने उनको जुडिशल किया। उन्होंने इस अदालत से रजू किया बेल के लिए, तो इस अदालत ने उनको बेल मेरिट पे ग्रांट की, लेकिन साथ ये कंडीशन लगा दी कि वो अपनी नेक नीयती को ज़ाहिर करने के लिए अपना पासपोर्ट और अलेज लायबिलिटी जमा कराएं। जो उन्होंने पासपोर्ट जमा करा दिया अदालत के हुक्म की तामील में, और जो अलेज लायबिलिटी थी वो भी जमा करा दी। आज हमने कोर्ट को ये बताया कि जिस मुकदमे में एक ही दिन में वारंट इशू हुआ था और उसी दिन उसको एग्जीक्यूट किया गया और जेल के अंदर कैदी वालिद से मुलाकात के दौरान वालिद के सामने गिरफ्तार किया गया था, उस केस में आज तक कोई इंटरिम इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट तक 4 साल के अरसे के बावजूद कोई केस फाइल नहीं कर सका साबिक़ा दौर हुकूमत जो है। तो इन हालात वाक़यात में उनका कोई फॉल्ट नहीं है, या प्रोसेस ऑफ लॉ है। तो इन चेंज सर्कमस्टांसिस में जो है वो उनका पासपोर्ट जो है वो वापस लेने का हक बनता है। अदालत ने आपके सामने समाअत के बाद हमारी इस एप्लीकेशन को अलाउ कर दी। लाहौर हाईकोर्ट में मरियम नवाज की पासपोर्ट वापसी की दरख्वास्त मंजूर करते हुए अदालत ने डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल को मरियम नवाज का पासपोर्ट वापस करने का हुक्म दे दिया है। इसी बारे में मजीद तफसीलात जान लेते हैं। हमारे नुमाइंदे नवीद हयात हमारे साथ मौजूद हैं। नवीद, बताइएगा आज अदालती कार्रवाई क्या रही? जी, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने जो है मरियम नवाज़ की पासपोर्ट वापसी की दरख्वास्त पर समाअत की। दौरान समाअत अमजद परवेज़ जो मरियम नवाज़ के वकील थे, उन्होंने दलाइल दिए और कहा कि 4 साल का अरसा जो है वो गुजर चुका है। चौधरी शुगर मिल केस में अभी तक ना कोई रेफरेंस दायर किया गया है, ना ही कोई जामिया रिपोर्ट जो है अदालत के रूबरू पेश की गई है। अब एक लंबा अरसा गुजर चुका है। मरियम नवाज़ चाहती थी कि उनके खिलाफ जो है वो रेफरेंस दायर हो और वो अपने दफा के लिए जो हाई कोर्ट में पेश हों, मगर ऐसा ना हो सका क्योंकि 4 साल का अरसा गुजर चुका है, मगर अब तक जो है वो नैब अपनी कोई रिपोर्ट जमा नहीं करवा सकी। दौरान समाअत जो है वफाकी हुकूमत के जो वकील थे, उन्होंने जवाब दाखिल कराया और कहा कि हमें मरियम नवाज़ या उनके पासपोर्ट की जो है अब कोई ज़रूरत नहीं है और ना ही इनके खिलाफ कोई भी जो केस है पेंडिंग नहीं है। जिसके बाद अदालत ने तमाम वकला के दलाइल सुनने के बाद मरियम नवाज़ का जो पासपोर्ट है उसको जारी करने का हुक्म दे दिया है।
عدالت کی جانب سے تمام وکلاء کے دلائل سننے کے بعد پاسپورٹ واپس کرنے کا حکم دیا گیا۔ بہت شکریہ نوید، آپ ہمیں تمام صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے اور آپ کو بتائیں کہ آڈیو لیکس پر کابینہ نے بڑا فیصلہ کرتے ہوئے سابق وزیر اعظم عمران خان، ان کے ساتھی وزراء اور سابق سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر اعظم خان کے خلاف قانونی کارروائی کی باضابطہ منظوری دے دی ہے۔ آڈیو لیک پر ایف آئی اے تحقیقات کرے گا، مزید تفصیل بتا رہے ہیں آغا مسعود خالد۔ وفاقی کابینہ نے ڈپلومیٹک سائفر سے متعلق آڈیو لیک پر ایف آئی اے کے ذریعے تحقیقات اور قانونی کارروائی کی منظوری دے دی۔ کابینہ نے 30 ستمبر کو عمران خان کی سائفر سے متعلق آڈیو لیک پر کابینہ کمیٹی تشکیل دی تھی، جس نے 1 اکتوبر کو منعقدہ اجلاس میں قانونی کارروائی کی سفارش کی۔ کابینہ کمیٹی کی سفارشات کو سمری کی شکل میں کابینہ کی منظوری کے لیے پیش کیا گیا۔ وفاقی کابینہ نے سرکولیشن کے ذریعے کابینہ کمیٹی کی سفارشات کی منظوری دی۔ کابینہ کمیٹی کی سفارشات میں کہا گیا کہ یہ قومی سلامتی کا معاملہ ہے جس کے قومی مفادات پر سنگین مضر اثرات ہیں، اس لیے قانونی کارروائی لازم ہے۔ ایف آئی اے سینئر حکام پر مشتمل کمیٹی تشکیل دے۔ سفارشات میں مزید کہا گیا کہ ایف آئی اے انٹیلیجنس اداروں سے بھی افسران اور اہلکاروں کو ٹیم میں شامل کر سکتی ہے۔ ایف آئی اے کی ٹیم جرم کرنے والوں کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کرے۔ ڈپلومیٹک سائفر سے متعلق عمران خان کی پہلی آڈیو 28 ستمبر کو منظر عام پر آئی تھی، جبکہ دوسری آڈیو 30 ستمبر کو منظر عام پر آئی۔ عمران خان کی آڈیوز نے امریکی سائفر کی تحریک انصاف کی سازش کو بے نقاب کر دیا۔ کھلاڑی کھیلے گا نہیں تو کیا کرے گا، ایبسولوٹلی ناٹ بھی ایک کھیل ہی ثابت ہوا۔ عمران خان کی ملکی سالمیت کے خلاف سازش عوام کے سامنے آ گئی۔ لیکن اب ہم نے صرف کھیلنا، نام نہیں لینا امریکہ، بس صرف کھیلنا ہے اس کے اوپر کہ یہ ڈیٹ پہلے سے تھی۔ آج نئی جو چیز آئے گی نا کہ وہ جو لیٹر میں سوچ رہا تھا سائفر کا ایک میٹنگ میرے خیال ہے کر لیتے ہیں۔ دیکھیں اگر آپ کو یاد ہے نا تو اس میں آخر میں ایمبیسڈر نے لکھا ہوا تھا کہ ڈیمانڈ ہے تو اگر بنا کے نہیں بھی دینا، لیکن ایک انٹرنل میٹنگ کر میں نے رات کو بڑا سوچا اس پر، کیونکہ مجھے آپ نے کہا کہ شاید انہوں نے اٹھایا ہونا، پھر میں نے سوچا کہ نا ہاؤ ٹو کور آل دس۔ ایک میٹنگ کرتے شاہمود قریشی اور فارن سیکرٹری ہوگا، شاہمود قریشی کہیں گے کہ وہ لیٹر پڑھ کر سنائیں، تو جو بھی سنائیں گے نا میرے پاس کاپی اور وہ نہیں بدل دیں، وہ میں منٹس میں کر لوں گا کہ فارن منسٹر نے یہی چیزیں سنا، فارن سیکرٹری نے یہی چیز سنا دی، اس میں یہ تھا۔ پھر ہم اس کا انالیسس کرو، پھر انالیسس اپنی مرضی کے منٹ میں کر دیں گے تاکہ بھی آفس کے ریکارڈ میں منٹ کرو۔ انالیسس یہ ہوگا کہ یہ انڈائریکٹ تھریٹ ہے اگینسٹ ڈپلومیٹک، وہ ہے ڈپلومیٹک لینگویج میں اس کو تھریٹ کہتے ہیں، انہوں نے یہ کیا مسئلے کی چیزیں، وہ دیکھیں منٹس تو پھر میرے ہاتھ میں ہے نا، وہ تو جس طرح وہ کریں گے تو وی ول ڈرافٹ دا منٹس۔ تو کس کس کو بلائیں اس میں؟ شاہ محمود، آپ میں اور سہیل، بس ٹھیک ہے پہلے کرتے تاکہ وہ چیز ریکارڈ میں آ جائے۔ ابھی دیکھیں آپ خود دیکھیں گے وہ جگہ یہ کون سا فوٹو اسٹیٹ ہے، تو وہ پڑھ کر سنا گے تو ایگزیکٹ نوٹ کریں گے، میں پر سہم اسی میں کاپی کر لوں گا آرام سے، تو وہ آن ریکارڈ آ جائے گی یہ چیز نہیں ہے، اور فارن سیکرٹری سنائیں تاکہ وہ نہ ہو کہ پولیٹیکل وہ چل رہا ہے، تاکہ بیوروکریٹک لیول پر ایک چیز آئے۔ یہ نہیں تو وہ اس نے تو لکھا ہے امبیسڈر نے، ہمارے پاس تو کاپی نہیں ہے نا، یہ کس طرح انہوں نے اٹھا دیا، یہاں سے اٹھی جس نے اٹھائی، لیکن وہ تو ہے تو فارن۔ اچھا یہ تو یہ صرف وفاقی وزراء اور مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے اس حوالے سے کہا کہ سائفر کے ساتھ جاسوسی کرنے پر عمران خان کو قوم سے معافی مانگنی چاہیے۔ آڈیو لیک عمران خان کے خلاف فرد جرم ہے اور ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ آپ نے سازش کی پاکستان کی سالمیت کے خلاف، آپ نے سازش کی نیشنل سیکیورٹی کے خلاف، آپ نے سازش کی پاکستان کے جمہوری نظام کے خلاف، آپ نے سازش کی پاکستان کی فارن پالیسی کے خلاف، آپ نے سازش کی سفارتی تعلقات کے خلاف۔ کوئی ملک آپ کو کوئی خط لکھنے پہ تیار نہیں ہے، کوئی سفیر آپ کے ساتھ بات کرنے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ کسی کا پاکستان کے اوپر اعتبار نہیں رہا۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم کوئی خط بھیجیں یا ہم کوئی سائفر بھیجیں یا ہم کوئی کمیونیکیشن بھیجیں تو ہمیں بعد میں پتہ چلے گا کہ وہ تو تبدیل کر کے تو اس کا تو سازش بن گئی ہے۔ اس ضمن میں وفاقی کابینہ کی جانب سے یہ فیصلہ بھی کیا گیا ہے کہ اس معاملے پر پارلیمنٹ میں بحث کے بعد عمران خان کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کی جائے گی۔ آغا مسعود خالد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اطلاعات
مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ عمران خان کا امپورٹڈ حکومت اور سازش کا ڈرامہ ناکام ہو گیا۔ آڈیو لیکس کے بعد عمران خان آپ بے نقاب ہو گئے ہیں۔ عمران خان کے بیان پر رد عمل میں وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا کہ عمران خان جیسے جھوٹے سازشی فتنے کو عبرت کا نشان بنانا چاہیے۔ عمران خان تم عوام اور ریاست کے مجرم ہو۔ عمران خان تم ملک کے خلاف فارن فنڈڈ سازش ہو جس کا مقصد ایٹمی طاقت والے ملک کو کمزور کرنا ہے۔ تم نے ملک کے مفادات سے کھیلنے کا ڈرامہ کیا۔ تم نے قومی سلامتی اور کشمیر سے غداری کی۔ فارن ایجنٹ نے قومی مفاد، عوام اور آئین سے غداری کی۔ وزیر اطلاعات کا کہنا تھا کہ رات کو پاؤں پکڑتے ہو، روتے ہو، چیختے ہو، معافیاں مانگتے ہو۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ ملک کی حقیقی آزادی فارن ایجنٹ اور غدار سے نجات ہے۔ عمران خان کی خاتون جج کے خلاف دھمکی آمیز ریمارکس پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں توہین عدالت کیس کی سماعت آج ہوگی۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس اطہر من اللہ کی سربراہی میں لارجر بینچ اس کیس کی چوتھی سماعت کرے گا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیل جانیں گے ہمارے نمائندے رضوان عارف سے۔ رضوان، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، آج چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کے خلاف جو توہین عدالت کی کیس کی سماعت ہے وہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ سماعت کرے گا۔ گزشتہ سماعت کی اگر بات کی جائے تو گزشتہ سماعت میں عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کے خلاف فرد جرم کی کارروائی کو روکتے ہوئے ان کو ایک اور موقع دیا تھا کہ وہ عدالت میں اپنا جو معافی نامہ ہے اس کو جمع کروائیں۔ گزشتہ روز تحریک انصاف کی جانب سے ان کے جو چیئرمین ہیں عمران خان، ان کا بیان حلفی جو ہے وہ عدالت میں جمع کروا دیا گیا ہے۔ اس بیان حلفی میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر میں نے کوئی ریڈ لائن کراس کی ہے خاتون جج جو زیبا چودھری ہیں، محترمہ زیبا چودھری، ان کے حوالے سے، تو میں ان سے اس حوالے سے جو ہے عدالت کو مطمئن بھی کروں گا، اور اس حوالے سے انہوں نے عدالت سے معافی کی بھی جو ہے وہ یقین دہانی کی ہے۔ لیکن اس میں چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی جانب سے اپنے غیر مشروط معافی مانگنے سے جو ہے وہ گریز کیا گیا ہے۔ اپنے آپ کو عدالت کے رحم و کرم پر چھوڑنے سے جو ہے وہ دیکھا کہ اس بیان حلفی میں اس میں گریز کیا گیا۔ گزشتہ سماعت پر جب چیئرمین تحریک انصاف عمران خان یہاں پر عدالت میں آئے عدالتی حکم پر، تب بھی انہوں نے عدالت سے یہ استدعا کی کہ وہ ایک اور موقع چاہتے ہیں عدالت سے۔ اس کی آج جو ہے وہ چوتھی سماعت ہونے جا رہی ہے۔ آج جو ہے اس کیس کی سماعت میں جو چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی جانب سے جو بیان حلفی جمع کروایا گیا ہے عدالت میں، اس کا جو ہے وہ جائزہ لیا جائے گا۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ کی سربراہی میں لارجر بینچ اس کیس کی سماعت کرے گا، اور آج کی سماعت میں جو معافی نامہ ہے اس پر جو ہے وہ اس کا جائزہ لیا جائے گا۔ اگر یہ عدالت چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کا معافی نامہ اس کو دیکھا جائے گا کہ یا اس کو قبول کیا، اگر اس پر اطمینان کا اظہار کرتے ہیں تو اس کو قبول کر لیا جائے گا۔ اگر عدالت اس حوالے سے اطمینان کا اظہار نہیں کرتی تو ان پر جو فرد جرم کی کارروائی ہے، جو کہ گزشتہ سماعت میں عدالت نے اس کارروائی کو روکا تھا، تو ہو سکتا ہے کہ عدالت اب اس سماعت میں جو فرد جرم کی کارروائی ہے اس کو مزید آگے بڑھایا جائے۔ اس حوالے سے اگر اس کیس کا میں بیک گراؤنڈ آپ کو بتاتا چلوں تو یہ کیس تب شروع ہوا جب چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی جانب سے ایک عوامی ریلی میں جو ہے وہ اسلام آباد کی پولیس انتظامیہ اور اس کے علاوہ جو ایڈیشنل سیشن جج ہیں زیبا چودھری، ان کو جو ہے وہ دھمکی آمیز الفاظ ان کے خلاف جو ہے انہوں نے استعمال کیے تھے، جس پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے تقریباً 3 مرتبہ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کو اس چیز کا موقع دیا کہ وہ اس حوالے سے معافی مانگے یا اپنے جو الفاظ ہیں ان کو واپس لیں۔ آج جو ہے جو آج کی سماعت ہے اس میں چیئرمین تحریک انصاف کی جانب سے جو معافی نامہ عدالت میں جمع کروایا گیا ہے، جو ایفیڈیوٹ جمع کروایا گیا ہے، اس کا جو ہے وہ جائزہ لیا جائے گا۔ بہت شکریہ رضوان عارف، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ الیکشن کمیشن میں عمران خان کے خلاف ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کے معاملے پر چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ عمران خان کے وکیل بیرسٹر گوہر الیکشن کمیشن کے سامنے پیش ہوئے اور ڈی ایم او پشاور کے کیے گئے آرڈر پڑھ کر سنائے۔ بیرسٹر گوہر نے موقف اختیار کیا کہ این 31 پشاور میں عمران خان گئے، وہ پبلک آفس ہولڈر نہیں بلکہ وہ امیدوار ہیں۔ پیرا 17B پبلک آفس ہولڈر کے لیے ہے اور ڈی ایم او نے اسی کے تحت 50,000 کا جرمانہ عائد کیا ہے جو کہ وہ امیدوار کو نہیں کر سکتے۔ الیکشن کمیشن نے عمران خان ضابطہ اخلاق کیس کی سماعت 18 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ الیکشن کمیشن میں وفاقی وزیر تعلیم رانا تنویر حسین کا پی پی 139 ضمنی انتخاب میں ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر کیس کی سماعت ہوئی۔ وفاقی وزیر تعلیم رانا تنویر حسین الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے اور موقف اختیار کیا کہ الیکشن کمیشن کے احترام میں آیا ہوں، میں حلقہ انتخاب میں رہتا ہوں لیکن کہیں بھی کوئی ترقیاتی اسکیم کا اعلان نہیں کیا۔
हल्के में इलेक्शन कमीशन के डीएमओ का रवैया जानिबदाराना है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि इलेक्शन कमीशन डीएमओ के खिलाफ कार्रवाई कर सकता है, आप दरख्वास्त दे दें। राना तनवीर ने कहा कि डीएमओ को हमने मुतादिद बार दरख्वास्तें दी हैं लेकिन कोई कार्रवाई नहीं होती, मुझे मेरी सिक्योरिटी वापस दिलाई जाए। इलेक्शन कमीशन ने तहरीरी तौर पर शिकायत जमा करवाने का कहते हुए केस की समाअत मुलतवी कर दी। वफाकी वज़ीर राना तनवीर ने इलेक्शन कमीशन के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी का सोच भी नहीं सकता। चीफ इलेक्शन कमिश्नर बेहतरीन काम कर रहे हैं। राना तनवीर का कहना था कि पंजाब में सूबाई वज़रा ज़िम्नी इलेक्शन पर असरअंदाज हो रही हैं, वो सरकारी अफसरान की ट्रांसफ़र पोस्टिंग और मुअत्तली कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि साइफर के मामले पर तहकीकात कर रहे हैं, ऑडियो लीक से साइफर का झूठ अयां हो गया है। कोई भी इस किस्म की कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेट करे या आइन को रोंदे तो मैं समझता जहाँ मुख्तदर अदारों का एक फ़र्ज़ बनता है कि वो एक्शन पे लें, चाहे अदालतें हों, इलेक्शन कमीशन हो या दूसरे इदारे हों, वहाँ पे हुकूमत का भी काम है कि इस किस्म के जो लोग हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाएँ और आइन और कानून के तहत जो भी एक्शन बनता है वो लें। अभी एक रिसेंटली चीज़ सामने आई है साइफर की, तो बाकी चीज़ें तो अदालत में चल रही हैं, तोशाखाना अदालत में चल रहा है, बहुत सारी चीज़ें अदालत में चल रही है। तो साइफर पे अब एक फ़ैसला हुआ है कि उस पर इंक्वायरी होगी और FIA की टीम भी बनेगी और उस पर सामने हकीकत आ जाएगी। लेकिन हमें अब सब कुछ नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में भी, और आपको सब पता है कि अमेरिका हो या हमारे सफ़ीर साहब हों या फ़ॉरेन ऑफिस हो, बार बार कह चुके हैं ये बेसलेस है, ये बोगस चीज़ है, ये बयानियाँ जो हम कहते थे बनाया गया है मन गढ़त, इनके वतीरा यही है कि ये झूठ, फ्रॉड और लोगों को धोखा दी, इस तरह की इन्होंने हुकूमत चलाई है जो 4 साल हुकूमत चली है। इलेक्शन कमीशन ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात न कराने पर 5 सियासी जमातों के इंतखाबी निशान वापस ले लिए हैं। सुन्नी तहरीक कौमी यकजहती पार्टी, ह्यूमन राइट्स पार्टी, पाकिस्तान अमन पार्टी और ऑल पाकिस्तान तहरीक के इंतखाबी निशान वापस ले लिए गए हैं। इंट्रा पार्टी इंतखाबात न कराने पर कमीशन ने 5 जमातों को नोटिस जारी किए थे। 5 सियासी जमातों की जानिब से कमीशन में कोई पेश न हुआ जिस पर कार्रवाई की गई। इंतखाबी निशान वापस होने से 5 जमातें इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकेंगी। वफाकी वज़ीर बराए माहौलियाती तब्दीली सेनेटर शेरी रहमान कहती हैं कि पाकिस्तान की 49% आबादी ख़वातीन पर मुश्तमिल है, जिसका मुल्की मईशत में अहम किरदार है। मुल्की सियासत में ख़वातीन के खिलाफ बदअखलाक़ी और नफ़रत अंगेज़ी के वाक़यात सोशल मीडिया पर तूफ़ान बदतमीज़ी इंतहाई अफसोसनाक है। मज़ीद तफ़सील यासिर हुसैन से। इस्लामाबाद में CPNE और 4th पिलर के इश्तराक से मुल्की सियासत में खवातीन पर तशद्दुद के वाक़यात में इजाफे के मौजू पर सेमिनार हुआ। सेमिनार से खिताब करते हुए वफाकी वजीर मौसमियाती तब्दीली शेरी रहमान ने कहा कि किसी भी बहरान का सबसे बुरा असर खवातीन पर पड़ता है। उन्होंने कहा कि कोई मुहज़्ज़ब माशरा औरतों को हरासा करने की इजाज़त नहीं देता। मैं मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो और बिलावल भुट्टो जरदारी की पार्टी से हूँ। ख़वातीन के खिलाफ इस्तेसाल हो तो जरदारी साहब का भी फ़ोन आता है, ये कैसे हो रहा है। 49% पाकिस्तान की अवाम ख़वातीन है, मईशत की रीढ़ की हड्डी है। वहाँ ख़वातीन बग़ैर यूनियनाइजेशन के काम कर रही हैं। कोई मुअज़्ज़ब माशरा ये अलाउ नहीं कर सकता कि आप किसी के निजी दायरे में या वक्त में उन पर हमले शुरू कर दें। ये आपकी सियासत है। ये सिर्फ वस्तायत के माशरों में होता है। खातून अपने इज्जत की और एहतराम की मुतहम्मिल नहीं है क्या? ये एटीट्यूड अगर सियासी तंजीमें प्रमोट करेंगी फ़रोग दिया जा रहा है। आग जलाई जा रही है मुल्क में, एक ऐसी आग जलाई जा रही है जो मुल्क को तकसीम कर ऐसे नहज पे ले जाएगी कि इससे आप वापस नहीं आ सकेंगे। मतलब ये तमाशा बनाया हुआ है। आप एक हार्ड वर्किंग लड़की को वो क्या अपने पैसों से 2 पाउंड की कॉफ़ी खरीद रही है, उसको हक नहीं है। इसकी मजम्मत माशरे ने, मैं समझती हूँ, कम की है। काबीना ने भी इस पर रेजोल्यूशन पास किया क्योंकि ये अहम है। शेरी रहमान ने कहा कि इक़्तिदार में आने के लिए तहरीक इंसाफ के रहनुमा एक बार फिर इंतशार फैलाना चाहते हैं। कौंसल ऑफ पाकिस्तान न्यूज़ पेपर्स एडिटर्स खुशनूद अली खान ने कहा कि खवातीन को हरासा करने के अमल की हमें हर फोरम पर मजम्मत करनी चाहिए। कि मरियम और ज़ेब के साथ लंदन की सड़कों पर जो सलूक उन्होंने किया वो क्या चाहते हैं। हमें आहिस्ता आहिस्ता वहाँ ले जाया जा रहा है जहाँ शायद
जिस मोहम्मद रसूलुल्लाह के दीन में माँ बहन और बेटी का जो मर्तबा जो मकाम जो था वो ख़त्म किया जा रहा है। सेमिनार में मीडिया वॉच डॉग फोर्थ पिलर के सदर फारूक मिर्जा, पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर हाजी नवाज रजा, समाजी रहनुमा अब्दुल्ला गुल, ताजिर रहनुमा जफर बख्तावरी, सीनियर सहाफ़ी मुमताज भट्टी, जावेद शहजाद और नासिर असलम राजा समेत सहाफ़ियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से अमेरिका के सरकारी दौरे में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के फौजी मुशीर जनरल बेरामे डायोप ने मुलाकात की। ISPR के मुताबिक मुलाकात में खित्ते की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल और मौसमियाती तब्दीलियों के बायस पाकिस्तान में आने वाले हालिया तबाहकुन सैलाब पर तबादला ख्याल किया गया। आर्मी चीफ ने बहरानों के दौरान अक़वाम मुत्तहिदा के फौजी मुशीर के दफ्तर के मुस्बत किरदार को सराहा। जनरल बेरामे डायोप ने पाकिस्तान में सैलाब से होने वाली तबाही पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार करते हुए मुतासरा ख़ानदानों के साथ ताज़ियत की। उन्होंने सैलाब मुतासिरीन की मुकम्मल मुआवनत की भी यकीन दहानी कराई। जनरल बेरामे ने अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन में ताउन और इंसदाद दहशतगर्दी के ऑपरेशन में पाकिस्तान की कामयाबियों का भी एतराफ़ किया। और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि चीन ने सैलाब मुतासिरीन के लिए इमदाद 400 मिलियन से बढ़ाकर 644 मिलियन युआन कर दी है, जिस पर चीन की हुकूमत के मशकूर हैं। अपने ट्वीट में वज़ीर आज़म ने कहा कि हमारे चीनी दोस्त सैलाब मुतासिरीन की मुसलसल मदद कर रहे हैं। इमदाद पर चाइना कम्युनिस्ट पार्टी, रेड क्रॉस और पीपल्स लिबरेशन आर्मी के मशकूर हैं। नेशनल फ्लड रिस्पांस कोऑर्डिनेशन सेंटर के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान सैलाब से बुनियादी ढांचे को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। अब तक सैलाब से 13,000 किलोमीटर तवील सड़कों और 440 पुलों को नुकसान पहुंचा। आर्मी एविएशन के हेलीकॉप्टर्स ने अब तक 627 परवाज़ें की, जिनके जरिए 4,600 से ज़ायद अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल किए गए। सिंध, बलोचिस्तान और जुनूबी पंजाब में अब तक 147 इमदादी कैंप और इमदादी सामान जमा करने के लिए 157 पॉइंट्स कायम किए गए हैं। अब तक 11,100 टन से ज़्यादा सामान मुतासरीन सैलाब में तकसीम किया गया है। सैलाब के इलाकों में 300 से ज़्यादा तिब्बी कैंप कायम किए गए हैं, जिनमें 6,20,000 मरीजों को इलाज की सहूलत फ्राहम की गई है। रुख करते हैं कारोबारी दुनिया का। आज कारोबारी हफ्ते के आगाज में डॉलर की कदर में कमी का सिलसिला जारी है। डॉलर मजीद ₹1.90 सस्ता हो गया है। इंटरबैंक में डॉलर 227 रुपए और 75 पैसे पर इस वक्त ट्रेड कर रहा है। ओपन मार्केट में भी डॉलर के रेट्स में बहुत कमी देखने में आ रही है। पाकिस्तान एक्सचेंज रेट्स एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी जफर पराचा से जानते हैं कि डॉलर की कदर में जो ये कमी आ रही है, मार्केट पर इसके क्या असरात मुरतब हो रहे हैं। जफर पराचा साहब बताइएगा, इस वक्त हम देख रहे हैं कि डॉलर की जो कदर है उसमें मुसलसल कमी आ रही है और जो रुपया है उसकी कदर मुस्तहकम हो रही है। मार्केट पर इसके असरात के हवाले से आगाह कीजिएगा। देखिए जनाब, बात यह है कि इस वक्त जो डॉलर की कमी आ रही है उसकी मेन वजह जो उसके जो असरात हैं वो हमारे जो बैरूनी कर्जे हैं उनके ऊपर आ रही है। तकरीबन इस वक्त तक 2000 अरब से ज़्यादा का फ़र्क आ चुका है और पिछले हफ्ते में जब से वजीर ख़जाना का ओहदा संभाला है डार साहब ने, तकरीबन 15 रुपया डॉलर नीचे आ चुका है और आज भी सुबह से अब तक 1 रुपया कम हुआ है। तो ये सेंटीमेंट्स जो हैं वो चेंज हो गए हैं और बहुत पॉजिटिव जा रही हैं सारी चीज़ें। और स्टॉक एक्सचेंज ने भी बड़ा अच्छा मूव किया है और हमारे ओपन मार्केट में इस वक्त डॉलर का रेट 229 रुपए है और ख़रीदने वाला कोई नहीं है। तो इसके जो हमारी ओवरऑल जो असरात है इकनॉमी पे बहुत अच्छे आ रहे हैं। ख़ास तौर पे पेट्रोल की प्राइसेस आपने देखा फौरी तौर पे हुकूमत ने कम की हैं और अगर यही सिलसिला चलता रहा तो हमारे यहाँ महंगाई की सतह भी अपनी कम हो जाएगी और जो इस वक्त हम सैलाब की सूरत हाल से परेशान हैं उसके ऊपर भी हमारे पे बेहतर असर आएंगे, क्योंकि सैलाब आने से हमको तकरीबन $30 बिलियन मजीद चाहिए हैं। तो हमारी जो इकनॉमी भी बेहतर होगी और हमारा आउटलुक भी बेहतर होगा। और ख़ास तौर पे जो वज़ीर ख़जाना साहब जो अपना इनके वजह शोहरत ये है कि ये आते हैं तो डॉलर को कंट्रोल रखते हैं और इनकी और मेरी ज़हनी हमआहंगी इस बात से भी है डॉलर रेट के ऊपर कि डॉलर
لانگ ٹرم میں 160 اور 70 روپے سے اوپر نہیں ہونا چاہیے. پہلا جو اس کا فیز ہے وہ 200 روپے کا ہے, اگلا فیز 160 سے 70 کا ہے. اور پھر یہ ہے کہ اگر جیسے جیسے ڈالر نیچے آئے گا تو ہماری انڈسٹریز جو بند ہو گئی تھی وہ بھی بحال ہونا شروع ہو جائیں گی, اور جو امپلائمنٹ ریٹ ہے وہ بھی بڑھ جائے گا. پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے یہاں فیول چارجز ہیں, جو ہماری جو انرجی ہے, کیونکہ وہ بھی امپورٹڈ آئٹم بیس ہے, تو وہ بھی فیول پرائزز بھی کم ہوں گے, گیس کی پرائزز بھی کم ہوں گی. اوور آل ایک پاکستان میں بہتری کی شکل آئے گی. بہت بہت شکریہ ظفر پراچا صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کے قیمتی وقت کے لیے. مزید خبریں شامل کرتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ نیشنل فلڈ رسپانس کوارڈینیشن سینٹر کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سیلاب سے بنیادی ڈھانچے کو کوئی نقصان نہیں پہنچا. اب تک سیلاب سے 13,000 کلومیٹر طویل سڑکوں اور 440 پلوں کو نقصان پہنچا ہے. آرمی ایویشن کے ہیلی کاپٹرز نے اب تک 627 پروازیں کی ہیں, جن کے ذریعے 4,600 سے زائد افراد کو ریسکیو کیا گیا ہے. ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتاتے چلیں بلوچستان میں حالیہ مونسون بارشوں اور سیلاب سے اب تک جاں بحق افراد کی جو مجموعی تعداد ہے وہ 336, جبکہ زخمیوں کی تعداد 187 ہو چکی ہے. پی ڈی ایم میں بلوچستان کے مطابق سیلاب سے بلوچستان میں مجموعی طور پر 2,25,000 گھر متاثر ہوئے ہیں, جس میں 75,000 گھر مکمل طور پر تباہ اور 1,50,000 گھروں کو جزوی نقصان پہنچا ہے. سیلاب سے 5 لاکھ سے زائد مویشی بھی ہلاک ہوئے, جبکہ 9 لاکھ ایکڑ زرعی رقبے, 4,642 سے زائد ٹیوب ویلز اور 2,000 کلومیٹر سے زائد سڑکوں کو بھی نقصان پہنچا ہے. وفاقی وزیر صحت عبدالقادر پٹیل کی ہدایت پر 7 شریف کے گاؤں 20 میں ہیلتھ کیمپ کا انعقاد کیا گیا. ترجمان وزارت صحت کے مطابق ہیلتھ کیمپس ڈائریکٹوریٹ آف ہیلتھ اسٹیبلشمنٹ بارڈر ہیلتھ سروس کے ذریعے تمام لگائے گئے ہیں. وزیر صحت عبدالقادر پٹیل کے مطابق 7 شریف کے پورے گاؤں میں ڈینگی سے نمٹنے کے لیے اسپرے بھی کروایا گیا ہے. ہیلتھ کیمپس میں تقریباً 1500 سے زائد ڈینگی اور ملیریا کے مریضوں کی اسکریننگ اور مفت ادویات فراہم کی گئیں. عبدالقادر پٹیل نے بہترین طبی سہولیات کی فراہمی پر بارڈر ہیلتھ سروسز کی ٹیم کے لیے خراج تحسین پیش کیا ہے. ناظرین, بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت سیلاب سے متاثرہ 24,04,151 خاندانوں میں 60 ارب روپے سے زائد رقم تقسیم کی جا چکی ہے. ترجمان بی اے ایس پی کے مطابق گزشتہ روز سیلاب سے متاثرہ 25,859 خاندانوں نے نقد امداد وصول کی. بلوچستان, سندھ, خیبر پختونخوا, پنجاب اور گلگت بلتستان میں فلڈ ریلیف کیش امداد کے تحت اب تک مجموعی طور پر 60 ارب 10 کروڑ 37 لاکھ 75 ہزار روپے تقسیم کیے جا چکے ہیں. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں گے. وزیر اعظم نے قومی اداروں کے خلاف عمران خان کی مہم کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ عوام کے بعد سازشی اب اداروں میں انتشار پھیلانے کی سازش کر رہا ہے. قومی مفادات سے کھیلنے والوں کو اب جواب دینا ہوگا. سائفر میں رد و بدل کر کے قومی سلامتی سے کھیلا گیا. وزیر اعظم نے کہا کہ رنگے ہاتھوں پکڑے جانے والے چور اب اداروں کو بدنام کر کے اپنے جرم کی سزا سے بچنا چاہتے ہیں. سفارتی سائفر میں رد و بدل کر کے قومی سلامتی سے کھیلا گیا. قانون کا سامنا کرنا پڑے گا. ان کا کہنا ہے کہ پاکستان کے قومی مفادات سے کھیلنے والوں کو قانون کو جواب دینا ہوگا. اہم خبر ہے جس سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے قومی مفادات سے کھیلنے والوں کو قانون کا جواب دینا پڑے گا. کہتے ہیں وزیر اعظم کہ اب رنگے ہاتھوں پکڑے جانے والے جو اب اداروں کو بدنام کر کے اپنے جرم کی سزا سے بچنا چاہتے ہیں. سفارتی سائفر میں رد و بدل کر کے قومی سلامتی سے کھیلا گیا. قانون کا سامنا کرنا ہوگا. وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کے قومی مفادات سے کھیلنے والوں کو قانون کو جواب دینا پڑے گا. قانون سب کے لیے برابر ہے. مقبول ہونے کا مطلب قانون سے بالا تر ہونا کیسے ہو گیا؟ وزیر اعظم نے مزید کہا کہ آپ کی آڈیو لیکس نے پاکستان کے مفادات کے خلاف سنگین سازش بے نقاب کرتی ہے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے قومی اداروں کے خلاف عمران خان کی مہم کی شدید مذمت کی ہے. انہوں نے کہا کہ سائفر میں رد و بدل کر کے قومی سلامتی کے ساتھ کھیلا گیا ہے. قانون کا سامنا کرنا ہوگا. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے قومی اداروں کے خلاف عمران خان کی مہم کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے. انہوں نے کہا کہ
اداروں کے خلاف انتشار پھیلانے والے اب سازش کر رہے ہیں، اور وزیر اعظم نے کہا کہ رنگے ہاتھوں پکڑے جانے والے چور اداروں کو بدنام کر رہے ہیں اور اپنی سزا سے اب بچنا چاہتے ہیں۔ سفارتی سائفر میں رد و بدل کر کے قومی سلامتی کے ساتھ کھیلا گیا اور اسی وجہ سے قانون کا سامنا کرنا ہوگا۔ مزید خبریں شامل کرتے ہیں۔ آپ کو بتائیں سیلاب زدگان کی بحالی کے لیے آرمی اور ایف سی بلوچستان کی سول انتظامیہ کے ہمراہ امدادی کارروائیاں بھرپور انداز میں جاری ہیں۔ متاثرہ اضلاع میں 13 ریلیف کیمپس بھی فعال ہیں۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں راشن کے پیکٹس ہیلی کاپٹرز کے ذریعے پہنچائے جا رہے ہیں اور دیگر روزمرہ کی ضروری اشیاء بھی مستحق لوگوں میں تقسیم کی جا رہی ہیں۔ آرمی اور ایف سی بلوچستان کی جانب سے سیلاب متاثرین کے لیے کوئٹہ میں 6 کلیکشن پوائنٹس فعال ہیں، جبکہ 55 فری میڈیکل کیمپس بھی منعقد کیے گئے۔ بلوچستان کی تمام قومی شاہراہوں پر ٹریفک کی روانی معمول کے مطابق جاری ہے۔ ٹھٹھہ میں سیلاب کے بعد مہلک وبائی امراض پھیل رہے ہیں۔ سرکاری ہسپتال میں سہولیات نہ ہونے کے باعث مختلف غیر سرکاری تنظیموں کی جانب سے متاثرین کے لیے امدادی کیمپس کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ دریائے سندھ کے پل پر شہید بے نظیر انسٹیٹیوٹ کی طرف سے 400 مریضوں کا علاج کیا گیا۔ مزید تفصیل جانتے ہیں اپنے نمائندے مرزا حسن بیگ سے، جو اس وقت میڈیکل کیمپ میں موجود ہے۔ حسن، آگاہ کیجیے گا کس طرح کی طبی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں کیمپ میں؟ سیلاب کے بعد کچے کے علاقے سے پانی اترنے کے بعد لاتعداد مہلک بیماریوں نے جنم لیا، جس میں اسکن کی بیماریاں، ڈائریا، گیسٹرو، ملیریا اور ڈینگی بخار۔ ٹھٹھہ میں سینکڑوں کی تعداد میں مریض سول اسپتال تو پہنچے، لیکن سول اسپتال میں کسی قسم کی ادویات نہ ہونے کی وجہ سے ان کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ ایسے موقع پہ ٹھٹھہ اور کراچی سے مختلف NGOs اور مختلف اداروں نے یہاں میڈیکل کیمپ لگایا، جس میں شہید بے نظیر بھٹو انسٹیٹیوٹ کی طرف سے یہ میڈیکل کیمپ لگایا گیا، جس میں اب تک 400 مریضوں کا علاج کیا گیا ہے، اور زیادہ تر جو مریض آئے ہیں وہ ظاہر ہوئے ہیں گیسٹرو اور اسکن ڈیزیز کے، اور ان میں سے جو سیریس ہوئے گئے ڈاکٹروں نے ان کو ٹراما سینٹر اور کراچی کے مختلف اسپتالوں میں بھیجا ہے۔ ہم شہید محترمہ بے نظیر بھٹو انسٹیٹیوٹ کراچی کی طرف سے آئے ہیں، اور ہمارے ساتھ تمام اسپیشلٹیز کے ڈاکٹر صاحبان موجود تھے، جس میں گائنیکولوجسٹ، پیڈیاٹیشین، اسکن ڈیزیزز کے ڈاکٹر، آرتھوپیڈکس، جنرل فزیشین، آئی اور ENT کے کنسلٹینٹس، الٹرا ساؤنڈ کی فیسلٹی، ECG، بلڈ ٹیسٹ، شوگر کے ٹیسٹ اور میڈیسنز تمام قسم کی لائے تھے۔ زیادہ تر مریض گیسٹرو انٹرائٹس کے ہمیں ملے، اسکن ڈیزیزز کے کافی پیشنٹ تھے، اس کے علاوہ آرتھوپیڈکس کے کچھ پیشنٹ تھے۔ بچوں میں چیسٹ انفیکشن کافی نظر آیا ہے، اسکن کی ڈیزیزز بھی بچوں میں کافی تھیں۔ یہاں 400 پیشنٹ یہاں دیکھے گئے ہیں اور مفت میڈیسن دی گئی ہے۔ جو لوگ زیادہ متاثر تھے ان کو کراچی بھی ٹراما سینٹر کے لیے بلایا گیا، آپ آؤ تو آپ کا علاج کریں گے۔ مقامی لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ اس ٹائم ہم بڑی غربت کی انتہا پہ پہنچے ہوئے ہیں، ہمارے پاس خوراک بھی نہیں ہے اور علاج کے لیے ہمارے پاس کوئی جو تھا بندوبست نہیں تھا۔ ایسے موقع پہ بے نظیر انسٹیٹیوٹ والوں نے ہماری مدد کی ہے، یہ ہمارے لیے بہت بڑا ان کا ایک تحفہ ہے، اور ڈاکٹر صاحب کا بھی کہنا ہے کہ ہم مریضوں کو جو دیکھ رہے ہیں اور اس کو فالو اپ بھی رکھیں گے، اس کے بعد بھی ہم میڈیکل کیمپ لگاتے رہیں گے۔ جی بہت شکریہ حسن، آپ آگاہ کر رہے تھے۔ امریکہ میں پاکستان کے سفیر مسعود خان نے موسمیاتی چیلنج سے نمٹنے کے لیے طویل مدتی امریکی وابستگی اور اقدامات کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلی سے پیدا ہونے والے چیلنجز کے سلسلے میں امریکہ کی ترقی پذیر ممالک کے ساتھ طویل المدتی امریکی وابستگی اور عزم اس بات کا تقاضا ہے کہ پاکستان جیسے ممالک موسمیاتی تبدیلیوں کے نتیجے میں رونما ہونے والی آفات کا مقابلہ کر سکیں۔ پاکستانی امریکن پریس ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام پاک امریکہ سفارتی تعلقات کے قیام کی 75ویں سالگرہ کے حوالے سے منعقدہ ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مسعود خان نے پاکستان میں حالیہ سیلاب سے ہونے والی تباہی پر روشنی ڈالی، جس نے 16 ملین بچوں سمیت 33 ملین افراد کو متاثر کیا اور زمین کا 1/3 حصہ زیر آب آیا۔ مسعود خان نے امریکی حکومت، کانگریس، سینٹ، نجی شعبے، مخیر حضرات اور دیگر افراد کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے متاثرین کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا۔ برلن میں پاکستان کے سفیر ڈاکٹر محمد فیصل نے سلے کے لارڈ میئر ڈاکٹر جورگ نیگے سے ان کے دفتر میں ملاقات کی۔ ڈاکٹر نیگے نے پاکستان میں سیلاب سے ہونے والی قیمتی جانوں اور املاک کے نقصانات پر افسوس کا اظہار کیا۔ انہوں نے اس موقع پر سیلاب زدگان کی امداد کے لیے 27,870 یورو کا چیک پاکستان کے سفیر کے حوالے کیا۔ ڈاکٹر محمد فیصل نے تقریب کے انعقاد پر سلے کے لارڈ میئر کا شکریہ ادا کیا اور انہیں دونوں ممالک کے مابین تعلقات کو مزید فروغ دینے کے لیے سفارت خانے کے بھرپور تعاون کا یقین دلایا۔
غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر میں نہتے شہریوں پر قابض فوج کے ظلم کا سلسلہ جاری ہے۔ کشمیر کی وادی کا ایک بے گناہ نوجوان بھارتی ریاستی دہشت گردی کا شکار بن گیا۔ بھارتی فوجیوں نے نصیر احمد بٹ نامی نوجوان کو ضلع شوپیاں کے علاقے امام صاحب میں محاصرے اور تلاشی کی ایک کارروائی کے دوران شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ تازہ ترین شہادتوں کے بعد مقبوضہ علاقے میں جنوری 1989 سے اب تک بھارتی بربریت کا نشانہ بننے والے شہداء کی تعداد 96,131 ہو گئی ہے، اور اعداد و شمار سے ظاہر ہوتا ہے کہ کشمیریوں کے لیے عدم تشدد کا عالمی دن بے معنی ہے۔ بھارتی پولیس نے گزشتہ 2 روز کے دوران ادھم پور کے علاقے بسنت گڑھ میں گھروں پر چھاپوں کے دوران کم از کم 15 بے گناہ نوجوانوں کو گرفتار کر لیا۔ کچھ بات کریں گے کورونا صورتحال کی۔ ملک بھر میں کورونا کی صورتحال میں بہتری آئی ہے۔ قومی ادارہ صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران کورونا سے کسی شخص کا انتقال نہیں ہوا۔ کورونا کے 10,139 ٹیسٹ کیے گئے، جس میں سے 50 مثبت رپورٹ ہوئے۔ مہلک وائرس سے اب تک 45 افراد کی حالت تشویشناک ہے۔ مثبت کیسز کی شرح 0.49% رہی۔ نشتر ہسپتال ملتان میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ڈینگی کے مزید 8 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ جنوبی پنجاب کے سب سے بڑے ہسپتال میں اس وقت مجموعی طور پر ڈینگی کے 28 مریض داخل ہیں، جن میں سے 8 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ ایبٹ آباد میں ٹائیفائیڈ ویکسینیشن کا آغاز کیا جا رہا ہے اور اس حوالے سے انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں طارق خان جدون۔ ضلع ایبٹ آباد کی 7 اربن یونین کونسلز میں بچوں کی ویکسینیشن کے لیے 106 ٹیمیں تشکیل دے دی جائیں گی۔ ٹائیفائیڈ سے بچاؤ کے لیے ویکسینیشن مہم 3 تا 15 اکتوبر کے دوران جاری رہے گی۔ تحصیل ایبٹ آباد اور تحصیل حویلیاں کی 7 اربن یونین کونسلوں میں 9 ماہ تا 15 سال کے بچوں اور بچیوں کی ویکسینیشن کی جائے گی۔ اس مہم کے لیے 78 EPI سینٹرز پر ویکسین کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی۔ افتتاح کے موقع پر ڈپٹی کمشنر ایبٹ آباد نے ویمن اینڈ چلڈرن اسپتال میں والدین پر زور دیا کہ وہ اپنے بچوں کی ویکسینیشن یقینی بنائیں۔ تمام پیرنٹس سے درخواست ہے کہ ہماری ٹیموں کے ساتھ تعاون کریں اور یہ جو 9 ماہ سے لے کے 15 سال کے بچے ہیں اس کو یہ ٹائیفائیڈ کا ٹیکہ ضرور لگوائیں۔ ڈپٹی DHO ڈاکٹر شہزاد اقبال نے ڈپٹی کمشنر ایبٹ آباد کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا، جن یوسیز میں یہ کمپین ابھی ہو رہی ہے وہاں پہ یہ ہماری ٹیمیں آپ کے ڈور سٹیپ پہ آئیں گی، تو میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ہماری ٹیموں کے ساتھ بھرپور تعاون کریں اور اپنے 9 ماہ سے لے کر 15 سال تک کے بچوں کو یہ ٹیکہ ضرور لگوائیں۔ شکریہ۔ طارق خان جدون، PTV نیوز، ایبٹ آباد۔ ملک کے دیگر شہروں کی طرح نوشہرہ میں بھی آج سے 12 روزہ ٹائیفائیڈ مہم کا آغاز ہو گیا ہے۔ مہم میں 9 ماہ سے لے کر 15 سال تک کے 1,64,000 سے زائد بچوں کو ٹائیفائیڈ سے بچاؤ کی حفاظتی ویکسین لگائی جا رہی ہے۔ مہم کے لیے محکمہ صحت نے 1000 ٹیمیں تشکیل دی ہیں۔ مزید تفصیلات فضل نبی سے۔ جی بالکل، نوشہرہ میں بھی آج سے 12 روزہ ٹائیفائیڈ ویکسینیشن مہم کا آغاز ہو گیا ہے۔ مہم کے دوران 9 سے لے کر 15 سال تک کے 1,64,000 بچوں کو ٹائیفائیڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جائیں گے، جس کے لیے محکمہ صحت نوشہرہ نے 119 ٹیمیں تشکیل دے دیے ہیں جو گھر گھر، اسکولوں، مدارس سمیت دیگر مقامات پر جا کر بچوں کو ویکسین لگائیں گے۔ ابھی جو ضلع نوشہرہ میں یہ 13 یونین کونسل میں ہوگا۔ پہلے فوکس ہمارا ان یونین کونسل پہ ہے جو اربن ہے یا نیئر ٹو اربن ہے، نائبرہڈ والے، تو یہ 13 یونین کونسل، اس میں نوشہرہ کے علاقے بھی ہیں، جہانگیرہ کے بھی ہیں اور پبی کے بھی ہیں۔ نوشہرہ کی تینوں تحصیلوں میں 13 اربن یونین کونسلوں اور سالپور، نوشہرہ کینٹ، کنٹونمنٹ کے علاقوں میں محکمہ صحت کی ٹیمیں بچوں کو ٹائیفائیڈ سے بچاؤ کی ویکسین لگائیں گے۔ انہوں نے والدین اور معاشرے کے تمام اسٹیک ہولڈروں سے اپیل کی ہے کہ وہ اس 12 روزہ ٹائیفائیڈ مہم میں اپنا کردار ادا کرے تاکہ مستقبل میں بچے اس موذی مرض سے محفوظ رہ سکے۔ پولیس نے ٹیموں کی سیکیورٹی کے لیے بھی فل پروف انتظامات کیے ہیں اور 1000 سے زیادہ پولیس اہلکار محکمہ صحت کی ٹیموں کی حفاظت پر مامور کیے گئے ہیں۔ بلوچستان میں ٹائیفائیڈ سے بچاؤ کے لیے 12 روزہ مہم آج سے شروع ہو گئی ہے جو 15 اکتوبر تک جاری رہے گی۔ مہم کے دوران بلوچستان کے 153 شہری یونین کونسلز میں 9 ماہ سے 15 سال کی عمر کے 17 لاکھ بچوں کو ٹائیفائیڈ سے بچاؤ کی ویکسین لگائی جائے گی۔ مہم میں 1780 ٹیمیں ڈور ٹو ڈور مدارس اور اسکولز میں، جبکہ 190 ٹیمیں مقررہ سائٹس پر بچوں کو ٹائیفائیڈ ویکسین لگائیں گی۔ مہم کے بعد ٹائیفائیڈ ویکسین کی توسیع پروگرام برائے حفاظتی ٹیکہ جات شیڈول میں تبدیل کیا جائے گا۔
नजर डालेंगे आलमी मंजरनामे पर और यहाँ आपको बताएं सऊदी अरब ने उम्रा ज़ायरीन के लिए वीज़े की मियाद 1 माह से बढ़ाकर 3 माह कर दी है। सऊदी अरब के वजीर हज उम्रा डॉक्टर तौफीकुर रबी ने एक बयान में कहा है कि दुनिया के तमाम ममालिक से आने वाले उम्रा ज़ायरीन अब 3 माह तक ममलुकत में क़याम कर सकेंगे। उन्होंने कहा कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म नस्ख के जरिए उम्रा और ज़ियारत वीज़ों का इजरा आसान कर दिया गया है। कुवैत में इंतखाबात के बाद हुकूमत का इस्तीफ़ा मंजूर कर दिया गया है। सरकारी खबर एजेंसी के मुताबिक कुवैत के वली अहद ने मुल्क में होने वाले पार्लिमानी इंतखाबात के बाद हुकूमत का इस्तीफ़ा कबूल कर लिया है, जबकि इंतखाबात में हिज़्ब इख्तिलाफ से ताल्लुक़ रखने वाले उम्मीदवारों ने नुमाया कामयाबी समेटी है। कुवैत में काबीना का तकर्रुर शाही ख़ानदान की जानिब से किया जाता है, जबकि 50 रुकनी असम्बली जमहूरी तरीके से मुंतखब की जाती है। ब्राज़ील के सदारती इंतखाबात में कोई उम्मीदवार मतलूबा 50% वोट हासिल करने में नाकाम रहा है। ब्राज़ील में सदारती इंतखाबात के दूसरे मरहले की पोलिंग के लिए 30 अक्टूबर की तारीख मुकर्रर की गई है, क्योंकि सदर जायर बोल्सोनारो और साबिक सदर लुला डी सिल्वा वाज़े फतह के लिए दरकार वोट हासिल नहीं कर पाए। इसलिए अब दोनों उम्मीदवारों में बराह रास्त मुकाबला होगा। ब्राज़ील के इंतखाबी हुकाम का कहना है कि पहले मरहले की पोलिंग में साबिक सदर लुइजाना सियो लुला डी सिल्वा को 48.3% वोट मिले हैं, जबकि मौजूदा सदर जायर बोल्सोनारो को 43.3% वोट मिले। यूक्रेन का लेमान शहर पर कब्जा रूसी अफवाज के लिए एक बड़ा धचका है। रूसी अफवाज इस शहर को कई महीने से डोनेसिक के खत्ते में फौजियों की नकलो हरकत और फौजी सामान की तरसील के मरकज़ के तौर पर इस्तेमाल कर रहे थे। अमरीकी वज़ीर दिफा लॉयड ऑस्टिन ने कहा है कि लिमान शहर पर यूक्रेनी फौज का कब्जा रूसी फौज के लिए एक अलमिया है। इससे पहले यूक्रेन ने दावा किया था कि इसने मशरक़ी इलाके में अहम लॉजिस्टिक मरकज़ लिमान का मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया है और मज़ीद पेशरफ भी हो सकती है। यूक्रेन के सीनियर अहदेदारों ने बताया कि फोर्सेस ने कई हफ्तों बाद मैदान जंग में अहम कामयाबी हासिल कर ली है और मशरिक़ की तरफ मज़ीद पेशरफ की जा सकती है। ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान की मारूफ दरसगाह शरीफ यूनिवर्सिटी के तलबा और पुलिस के दरमियान झड़पें हुई हैं। सोशल मीडिया पर इस हवाले से वीडियोस में देखा जा सकता है कि तलबा सिक्योरिटी फोर्सेस से दूर भाग रहे थे, जिससे पहले गोलियां चलने की इत्तलात सामने आई हैं। ईरान में सितंबर के महीने में पुलिस के हाथों हिरासत में ली गई एक खातून की हलाकत के बाद हुकूमत मुखालिफ मुजाहरे फूट पड़े थे। ईरान के इंसानी हुकूक ग्रुप के मुताबिक मुजाहिरीन के खिलाफ सिक्योरिटी क्रैकडाउन में हलाक अफराद की तादाद 133 हो गई है। स्विट्ज़रलैंड के शहर बासल में ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीब हुई। स्विट्ज़रलैंड में पाकिस्तान के सफ़ीर आमिर शौकत ने खिताब में कहा कि दुनिया और आखिरत में सुरखरू होने के लिए उसवा हुस्ना को अपनाना होगा। उन्होंने स्विट्ज़रलैंड में मुकीम पाकिस्तानियों से अपील की कि वो इस मुश्किल घड़ी में अपने सैलाब से मुतासरा भाइयों की भरपूर इमदाद करें। तकरीब में सैलाब से जाँ बहक होने वाले अफराद के लिए 1 मिनट की खामोशी इख्तियार करके मुतासरीन के साथ भरपूर यकजहती का इजहार भी किया गया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से, सीरत मुबारका से हमें यही सबक मिलता है कि हम एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहें, मोहब्बत से पेश आएँ, मदद करें एक दूसरे की। और हमारे मुल्क में जो इस वक्त सैलाब की वजह से तबाही मची हुई है, सबको यही पैगाम दिया है कि आप से जितना हो सके आप अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों की मदद करें। अस्सलाम वालेकुम। वेदर अपडेट के साथ मैं हूं अब्दुल कदीर। नाज़रीन, महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश, जबकि वस्ती और जनूबी इलाकों में गर्म रहेगा। ताहम बालाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बाल्तिस्तान, कश्मीर और इससे मुल्हिका इलाकों में चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहा। गुज़श्ता रोज़ रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत सिब्बी 42 और बहावलनगर में 39 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया।